أنعم على عباده المؤمنين بالإيمان، وهداهم بالسنة والقرآن، وعلمهم أركان الإسلام، ودلهم على غنائم رمضان، ووفقهم للصيام والقيام والإحسان. ربنا عظيم في ذاته وأسمائه وصفاته، عدل في قضائه، حكيم في أفعاله، رحيم بعباده. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ويقول الله سبحانه وتعالى: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واحضروا يا عباد الله كل ما يصدكم عن هذا الدين، وكل ما يثبطكم عن اتباع مناهجه، وعلى رأس ذلك التعلق بهذه الدنيا التي أشغلت كثيرا من الناس حتى أعضوا دينهم ونسوا ربهم، والعياذ بالله. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال، والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أيها الناس، فاتقوا الله تعالى حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. تقوى الله حرز وجنة، ووصيلة إلى مرضاته والجنة. إن الدنيا تفنى والآخرة تبقى، وإن المصير إلى الله. أيها الأحبة، عباد الله، اتقوا الله تعالى واذكروا أسباب الفوز برحمته، واعلموا أننا فقراء إلى الله لا نستغني عنه طرفة عين في جميع أمورنا. قال الله جل في علاه: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. فنحن فقراء إليه بالذات بكل معنى واعتبار، ولذلك أمرنا بالفرار إليه، فقال تعالى: ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. ففروا إلى الله واهربوا أيها الناس من النار ومن عذاب الله إلى رحمته بالإيمان به وبرسوله واتباع أمره والعمل بطاعته. فروا مما يكرهه الله ظاهرا وباطنا إلى ما يحبه ظاهرا وباطنا. فروا من جهل بدينه وشريعته للعلم بالتوحيد والسنة وبما يقوم به دينهم، ومن الكفر إلى الإيمان، ومن المعصية إلى الفعال، ومن الغفلة إلى ذكر الله. حتى المكروه والمتضرر يفر إلى الله بدعائه وتضرع إليه والاستغاثة به لكشف ضره وكربه، سواء كان مرضا أو فقرا أو دينا أو هما. ويقول الله تعالى في سورة الزمر: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. رمضان میں نماز رہے تو رمضان کے بعد بھی نماز رہے، رمضان میں قرآن کی تلاوت ہو تو رمضان کے بعد بھی قرآن کی تلاوت ہو، رمضان میں اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے تو استغفار کیا جو گڑایا رویا تو رمضان کے بعد بھی تو استغفار کرو جو گڑاؤ رو اللہ کے سامنے، یقینا دنیا میں انشاءاللہ زمین کے فارس بن جاؤ گے اور آخرت میں انشاءاللہ اللہ رب العزت آج کے مسلمانوں کو یہ کیا ہو گیا ہے، رمضان گیا تو ہم نے نمازیں چھوڑ دی، رمضان گیا تو ہم نے قرآن کی تلاوت کو چھوڑ دیا، قرآن کو اوپر اٹھا کر رکھ دیا، رمضان گیا ہم نے
رمزان ده يا قبلي حقني ما تطلق شيء يا نسد طاوة يا رمزان ده يا فنسد عليه من شورتي رمزان ده يا حقني بنامه بزافة بلدي رمزان ده يا حقني حقني مين معناني وطاهي كرنا شكرتي رمزان ده يا حقني نماز دير سي كرنا شكرتي رمزان ده يا حقني جنوب بولنا حلو كرنا شكرتي رمزان ده يا حقني حافظ لرائي شكرتي رمزان ده يا حقني نبي الكريم رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر اللہ کی قسم یہی برکتوں کی وجہ سے انہی برکتوں کی وجہ سے ایمانی اور زندگی ہم پر دنیا بھر مسلط ہو رہی ہے ڈرو اللہ سے وقت آ گیا ہے میرے بھائیو ڈرو اللہ سے ہمیں گڑگڑانا ہے ہمیں مانگنا ہے ہمیں راضی کرنا ہے رب العالمین خیر الرازقین خیر الرحیمین خیر الغافرین اللہ رب العزت کسی بات پر بڑی بڑی شکایتیں کرنا یہ انسان کی فطرت بن چکی ہے ذرا سا کوئی مرحلہ نہیں ہوا شکایتیں شروع ایک دوسرے کے سامنے شکایتیں شروع یہ بڑی ہی بری چیز ہے یاد رکھیے ہزاروں کروڑوں نعمتیں ہیں ایک دو مسئلے ہزاروں کروڑوں اللہ نے عافیتیں دی ہیں ایک دو مسئلے ہیں ہزاروں کروڑوں اللہ کی طرف سے روز رحمتیں برکتیں نازل ہوتی ہیں ایک دو مسائل ہیں دو مسائل کے لیے کروڑوں مسائل کو نظر انداز نہیں کریں گے انشاءاللہ شکر گزاری کریں گے اللہ وہ مسائل بھی ختم کر دے گا میرے اور آپ کے آخر کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ بہترین مثال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال ہے پیٹ پتھر باندھنا پڑا شکر گزار رہے آپ کو مکہ چھوڑنا پڑا شکر گزار رہے جسم پر پتھر کھائے شکر گزار رہے اولاد کا انتقال ہوتے گیا شکر گزار رہے تلواروں سے مارا گیا شکر گزار رہے زہر دے کر گلے سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا لیکن شکر گزار رہے اللہ نے اتنا پسند کیا وَرَفَعَنَ لَكَ ذِكْرَكَ اللہ نے اپنے بعد سب سے زیادہ ذکر رسول اللہ کا بلند کیوں شکر گزاری شکایتیں نہیں کرے بھائی شکر گزاری اور یاد رکھے شیطان بھٹکائے گا یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا فلانی چیز رہ گئی لیکن جو کروڑوں لاکھوں چیزیں ہو رہی ہیں ادھر دھیان نہیں آنے دے اسی لیے یاد رکھیے شیطان کو ڈیفیٹ دینا ہے الحمدللہ شکر گزاری نیک اعمال میں اضافہ اللہ کی زیادہ سے زیادہ شکر گزاری دونوں جہاں میں کامیابی انشاءاللہ میرے ساتھ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اپنے بیوی بچوں کو اس کی تلقین کرے اپنے ماں باپ کو اس کی تلقین کرے اپنے رشتہ داروں کو اس کی تلقین کرے شکر گزار قوم بن جائے گی اللہ غریبوں کو کھا دے گا مسائل سے بند کرے گا روزی روٹی کشادہ کر دے گا اللہ اچھے سے اچھے اسباب بنائے گا ایک بار اس کے شکر گزار بندے بن کر دے گا انشاءاللہ اللہ ہمیں اس کی توفیق نصیب فرمائے